بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم اور ناظرین، اس وقت ہم سیاچن روڈ پہ ہم کھڑے ہیں. یہ اس سیزن کا آج خپلو میں سب سے زیادہ برف باری ہوئی ہے. تو ہمارے جو ناظرین ہیں، ہمارے جو دیکھنے والے ہیں، ہم آپ کو خصوصی طور پہ جو میرے سبسکرائبر ہیں یوٹیوب پہ، ہم آپ کو بلتستان کے حال احوال دکھانے کے لیے ہم آج یہاں سیاچن روڈ پہ کھڑے ہیں. ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں یہ روڈ. ہاں جی ناظرین، کتنی ہنسی ہے میرے بلتستان. اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں یہ سیاچن روڈ ہے، برف سے ڈھکی ہے، چاروں طرف برف ہی برف ہیں. یہ جو حسین نظارہ صدیوں بعد ہمیں دیکھنے کو ملا، قریباً 16 سال کے بعد ہم اس سال بلتستان میں رہ رہے ہیں، کیونکہ سردیوں کی اس خوبصورت جو کہ حسین منظر کو دیکھ سکیں. آنے والے ٹورسٹ یہاں آ کر کہتے ہیں کہ واقعی میں یہ زمین پر جنت ہے، انتہائی خوبصورت لگتا ہے اسے دیکھ کر. باہر کے جو ٹورسٹ حضرات یہاں پہ آ کر دل خوش ہو کر چلے جاتے ہیں. تو ناظرین، میں ہوں ظاہر شو یا تو ہم ابھی سیاچن روڈ پہ ہیں. یہاں سے ہم آپ کو دکھا رہے ہیں دریائے شوق. آپ دیکھ سکتے ہیں نیچے آگے جو کہ سیاچن روڈ یہ برف سے ڈھکے ہوئے ہیں. ابھی تک کوئی گاڑی یہاں سے نہیں چلی ہے، صبح کا ٹائم ہے. تو ہم آپ کو دکھا رہے ہیں، آپ لوگ ہماری ویڈیو دیکھیں کیونکہ انجوائے کریں. ہم اس سال سردیوں میں ہم بلتستان میں ہیں، تو ہم نے سوچا کہ آپ کو اب تک یہ خوبصورت ویڈیو پہنچائیں. تو ناظرین دیکھتے رہیے، آگے ہم آنے والے دنوں میں بھی جب بھی برابری ہوں گے ہم آپ کو دکھائیں گے. آپ لوگ ہمارے چینل سبسکرائب کریں اور آگے شیئر کریں تاکہ دنیا کو پتہ چلے کہ بلتستان کتنا خوبصورت ہے.